अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल मुलाहिजा कर रहे हैं। आपको याद होगा आज से तकरीबन कोई 1 साल पहले एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी लाहौर यूनिवर्सिटी की, और एक लड़की एक लड़के को प्रपोज करती हुई दिखाई दी थी। तो बड़ा वावेला मच गया था, और ख़ास तौर पर हमारे देसी लिबरल्स ने तो तूफ़ान खड़ा कर दिया था कि इसके ऊपर किसी किस्म का कोई तबर्रा ना किया जाए। ये लव बर्ड्स हैं, बच्चे हैं, इनकी अभी ज़िंदगी की शुरुआत है। ये जो करना चाहते हैं इनको कर लेने देना चाहिए। यूनिवर्सिटीज़ में इस चीज़ की इजाज़त होनी चाहिए। यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया को इस मामले के ऊपर ज़्यादा सख्ती से पेश नहीं आना चाहिए। ये तो अभी बच्चे हैं, इनकी उम्रें ही क्या हैं, इनको इजाज़त होनी चाहिए। ये इनकी ज़ात का मसला है, इनकी फैमिलीज़ को इससे क्या प्रॉब्लम हो सकता है। ये वो तमाम जुमले थे जो हर तरफ से सुनने को मिल रहे थे। और हमारी यूनिवर्सिटीज़ का जो मखलूत निज़ाम तालीम है उसके अंदर चीज़ें कुछ तो बड़ी हिडन लेवल पे हो रही होती हैं, लेकिन अब अपेरेंटली बड़ा खुले आम इस चीज़ का तज़किरा इजहार किया जाता है। और मनशियात या ड्रग्स का इस्तेमाल तो एक सेकंड डिबेट है, और वो भी बहुत बड़ी डिबेट है। लेकिन ये वाली जो सेक्सुअल अफेक्शन वाली डिबेट है ये अब बड़ी ओपनली डिस्कस होने लग गई है। तो हुआ ये कि उस बंदी ने प्रपोज किया था उस बंदे को, और शेरी नाम था उस लड़के का। उसको प्रपोज किया, और उसके बाद ये दावा किया गया कि दोनों अभी तालीम मुकम्मल कर रहे हैं, और 2 साल के बाद ये दोनों बहुत जल्द निकाह के बंधन में बन जाएंगे या शादी कर लेंगे और सेटल हो जाएंगे। बहुत सारे लोगों ने उनको दुआएं भी दी। इवन यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की जानिब से डिसिप्लिनरी एक्शन हुआ, और इन दोनों को ड्रम आउट कर दिया गया, यूनिवर्सिटी से निकाल दिया गया। उसके बाद कोई पता नहीं था कि ये कहाँ है। तो हाल ही में वो लड़की मीडिया पे आई है, और उसने कहा है कि जो उसने वादे किए थे, वईद किए थे, हमारा 2 साल का रिलेशनशिप रहा, लेकिन असल में हमने जो प्रपोज़ किया था वो तो यही था कि हम शादी करेंगे। तो वो तो 2 साल से राब्ते में ही नहीं है, वो तो मेरा फ़ोन ही नहीं उठाता, वो तो मुझसे बात ही नहीं करता। और लड़की की जो शक्ल है, जो हालत है, मैंने वैसे ट्वीट की हुई है वो वीडियो। अगर आप मेरे ट्विटर हैंडल @फारूकी जमील पे जाकर देखना चाहें तो देख सकते हैं। उस लड़की की हालत ज़ार देखने वाली हो रही है। ये सिस्टम है हमारा। आपका कल्चर आपके लिए कवायद व ज़वाबित लागू करता है। दुनिया के किसी खत्ते के अंदर एब्सोल्यूट फ्रीडम नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। जहाँ एब्सोल्यूट फ्रीडम का डंका बजाया जाता है, वहाँ जाकर हालात आप देख सकते हैं। बहनें भाइयों के बच्चे पैदा कर रही हैं, स्टेप मदर्स स्टेप बेटों के बच्चे पैदा करती हैं, उनको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन आप के नज़रियात आपके ख़ित्ते के नज़रियात के साथ कोइंसाइड करना बड़ा ज़रूरी है। जब आप अपने ख़ित्ते, समाज, कल्चर और रिलीजन के नज़रियात से मुतसादम होते हैं तो फिर ज़लालत और ख्वारी आपका मुकद्दर बनती है। जिस तरह इस बच्ची के साथ जो हुआ वो तो पहले से ही अफसोसनाक था। हम तो पहले ही कहते थे कि नहीं होना चाहिए था, अव्वल तो इसको ये करना नहीं चाहिए था। अब इसमें रुसवाई किसकी हुई? सबसे पहली रुसवाई तो उस यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया और यूनिवर्सिटी की हुई जिसके ऊपर ये टैग लग गया कि यहाँ पर तो बड़ा लिबरल कल्चर है और यहाँ पर ये कुछ होता है, तो हम अपने बच्चों को इस यूनिवर्सिटी में क्यों पढ़ाएं। पहली रुसवाई। दूसरी रुसवाई उस लड़का और लड़की की हुई क्योंकि उन्होंने कल्चर के नॉर्म्स या कल्चर के तजवीज़ करदा कवायद व ज़वाबित के ख़िलाफ़ बात करने की कोशिश की, तो कल्चर में उनके लिए एक हेट का एलिमेंट जनरेट हुआ। और तीसरा बड़ा जो नुकसान या तीसरा बड़ा जो डैमेज हुआ वो फैमिलीज़ को हुआ। यानी लड़की के वालिदैन, ज़ाहिरा और बेटियां होंगी, भतीजियां होंगी, रिश्तेदार होंगे, 10,000 दफ़ा सोचेंगे कि किसी बच्ची को किसी यूनिवर्सिटी में भेजें, क्योंकि यहाँ पर तो कल्चर ऐसा है कि हमारी बेटियां जब घर वापस आती हैं तो अपने साथ तो एक लड़का लेके आती हैं, तो वो नहीं भेजेंगे। और सेम डेंट, सेम डैमेज उस लड़के के पेरेंट्स की जानिब से भी महसूस किया गया होगा कि हम बच्चों को यूनिवर्सिटी में पढ़ाने भेजते हैं या उनको खुदा न खास्ता माज़र के साथ लफ्ज़ इस्तेमाल कंजर खाने भेजते हैं, तो वो नतीजे निकल रहे हैं। अब उस लड़की की वीडियो मंजर आम पर आई है और उसने ये कहा है कि वो बंदा तो 2 साल से मुझसे राब्ते में ही नहीं है। यानी इस सोसाइटी को आप वन नाइट स्टैंड की तरफ लेके जा रहे हैं, ओपन रिलेशनशिप्स की तरफ लेके जा रहे हैं, और आप ग्लोरीफाई कर रहे हैं रिलीजन और कल्चर से मुतसादम एक्ट्स को ग्लोरीफाई कर रहे हैं। और ग्लोरीफाई करने के बाद आप सिंपैथी कर रहे हैं, आप एम्पैथी कर रहे हैं। आपको
ایک ایئر لائن کے اندر بیٹھا ہوا کپل غلط حرکات کرتا ہے, چاہے وہ شادی شدہ ہے یا نہیں ہے, تو ان کو کمبل دینا آپ کو مناسب لگتا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ ان کو پرائیویٹ سپیس چاہیے تھی, لیکن آپ یہ نہیں سمجھاتے کہ بھائی ہماری سوسائٹی کے اندر یہ نہیں ہوتا, یہ ہماری کلچرل نارمز کے اگینسٹ ہے. یورپ میں ہو سکتا ہے کوئی خاتون اگر 2 پیس میں پھر رہی ہو تو برا نہ منایا جائے, اور اسی طرح بندہ اگر انڈر ویئر میں پھر رہا ہو تو برا نہ منایا جائے, لیکن ہمارے ہاں معیوب سمجھا جاتا ہے. ہمارے ہاں تو پارکس کے اندر جاگنگ کرتے ہوئے یہ تک احکامات ہوتے ہیں کہ آپ نے, مردوں کے لیے میں کہہ رہا ہوں, کہ مرد نکر نہیں پہن کے آ سکتے, وہ پورا فل ٹراؤزر پہن کے آئیں, کیونکہ احتمال رہتا ہے کہ وہاں پر کوئی غلط حرکت کر لیں یا کوئی ایسی معیوب چیز جس سے خواتین کو برا لگے وہ نہ پہن کے آئیں. یہ ہمارا کلچر ہے, یہ ڈیوائس کیا گیا ہے ہمارے, ہم بچپن سے یہ پڑھتے آ رہے ہیں, سنتے آ رہے ہیں. تو دس از ناٹ اے سوشل ٹیبو, دس از ایکچولی آبلیگیشن ہے, آپ کی کلچرل آبلیگیشن ہے. لیکن آپ اگر اس کے اگینسٹ جاتے ہیں تو پھر آپ کانسیکوینسز کے لیے بھی تیار رہیے. اسی طرح سے ایک فوٹو شوٹ بڑا وائرل ہوا ہے اسلام آباد ایکسپریس وے کے اوپر, بابا قوم کے, جہاں پر فرمودات لکھے ہوئے ہیں, یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن. اس کو اب آپ یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن سے تبدیل کر کے نوڈیٹی ڈیٹ اینڈ لیسبین لکھ دیں تو کوئی قباحت نہیں ہے, کیونکہ جس طرف ہم وی آر ہیڈنگ ٹوورڈس اے ویری رانگ کائنڈ آف اے کمیونٹی. ہم تو حیران ہو رہے ہیں کہ یہاں ہو کیا رہا ہے. یعنی ہم اس معاشرے کے اندر رہتے ہیں جس معاشرے کی ریاست مدینہ کے نام نہاد ترجمانوں کی جانب سے تبرہ کیا جاتا ہے کہ مسجد کے اندر, نور خان مسجد کے اندر گانے کا جو شوٹ ہے وہ ایک ہسٹوریکل پلیس کے اوپر کیا ہوا شوٹ ہے, اس لیے اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. ہم ایسے سوسائٹی میں رہتے ہیں جو اپنے آپ کو نام نہاد ریاست مدینہ کے ترجمان بھی کہتے ہیں اور پھر ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں کہ مسجد کی حرمت یا تقدس اس کا پامال نہیں ہو رہا, بلکہ یہ تو ہسٹوریکل پلیس ہے, اس کو ہسٹوریکل پلیس لینا چاہیے. کل آپ نے یہ کہا تھا, اب آپ یہ کہیں گے کہ یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن ایکچولی یہ تو ایک مقولہ ہے, یہ تو اب دنیا بہت ایڈوانس ہو چکی ہے, تو یہ نوڈیٹی ڈیٹ اینڈ لیسبین بھی ہو جائے تو کیا فرق پڑتا ہے. تم لوگوں کو شرم نہیں آتی؟ کسی بغیرت کے اندر اتنی غیرت تھوڑی سی بھی پیدا ہوئی ہے کہ اس کے اوپر آ کر کوئی اسٹیٹمنٹ ہی دے دیتا ہے. مطلب اس ملک, کل کو آپ پارلیمنٹ کے باہر, پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر جہاں کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے اس کے باہر کسی سے کہیں گے کہ یار پورن ویڈیو شوٹ کر لے, کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, تو آجا پورن ویڈیو شوٹ کر لے, کیا فرق پڑتا ہے. اوپن سپیس ہے, اللہ کی دی ہوئی زمین ہے, کوئی بھی کچھ کر سکتا ہے. یار ہر خطے کے, جنگل کے بھی قوانین ہوا کرتے ہیں, جنگل کا بادشاہ بھی وہاں پہ کچھ قوانین اور رولز اینڈ ریگولیشنز رکھتا ہے. ایبسلیوٹ فریڈم دنیا کے کسی خطے میں نہیں ہوتا. آپ مجھے بتا دیں کہ ویسٹ کے اندر کرسچینٹی میں چرچ کے اندر جا کر کوئی پورن بنا کے دکھا دے, سوال نہیں پیدا ہوتا. یار آپ نے اس ملک کو مذاق بنا کے رکھ دیا, مذاق بنا کے رکھ دیا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس اسلام آباد کے جو ڈیپٹی کمشنر ہے, کوئی لڑکی اگر ٹیگ کر دے نا اس بندے کو تو 10 دفعہ لکھے گا ایکشن ٹیکن, نوٹس ٹیکن. میں نے 100 دفعہ اس بندے کو ٹیگ کیا ہے, مجال ہے اس نے رسپونڈ کیا اس کے اوپر. یہ ہے تھنکنگ مینٹالٹی. نوٹس کس چیز کا یار؟ آپ کو فوراً کارروائی کرنی چاہیے, پکڑنا چاہیے. ٹھیک ہے ایف آئی آر ہو گئی, ابھی کسی نے کوئی اس کے اوپر رپورٹ درج کروا دی ہے, لیکن اگر معاملہ کسی مولوی یا مدرسے کا ہوتا نا, انہوں نے دوڑیاں لگ چکی ہوتی ہیں اب تک, کیونکہ معاملہ ایک ایسے طبقے کا ہے جو لیسبین گے رائٹس کو سپورٹ کرتا ہے. آپ نے چلو مجھے جان دو, کوئی فرق نہیں پہنتا. اور دس از ہاؤ تھنگز آر. مجھے نہیں پتا ویئر وی آر ہیڈنگ ٹو, لیکن آپ کو اس بات کو پلے سے باندھ لینا ہے ہم سب کو کہ اس جو سینڈوچ ہوئی جنریشن کے اندر اگر ہم نے رائٹ اینڈ رانگ کے درمیان ڈفرنس کو اپنے بچوں کو یا اپنی فیملیز کو, جنریشنز کو نہ بتایا تو آنے والے وقتوں میں اتنی بڑی تباہی ہوگی. میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں کہ یہاں پر بھی بہنیں بھائیوں کے بچے جن رہی ہوں گی, یہاں پر بھی مائیں اپنے بیٹوں کے بچے جن رہی ہوں گی, اور کسی کو فرق نہیں پڑے گا. اتنا ڈیسنسٹائزڈ آپ ہو چکے ہوں گے کہ کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس حد تک تو آپ ڈیسنسٹائز ہو چکے ہیں کہ آپ کو مسجد میں شوٹ ہونے والے رقص کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ کو یونٹی فیتھ اینڈ ڈسپلن کے انڈر لیسبین گے رائٹس کے لیے ہونے والے فوٹو شوٹ کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا. کل آپ کے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے, پریزیڈنٹ ہاؤس کے سامنے پورن ویڈیو بھی شوٹ ہو رہی ہوگی نا, آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. یو آر اے ڈیڈ سوسائٹی, یو آر اے ڈیڈ سوسائٹی. آپ سے تو وہ بہتر ہیں
جو عالم تو لبرلزم کا اٹھاتے ہیں تو پھر اس کو پھر فالو بھی کرتے ہیں. ویسٹ کی بات کر رہا ہوں. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ اپنے ملک کے نام کے آگے سے اسلامک ریپبلک ہٹا دیں پھر, اگر آپ کو یہ کرنا ہے, یا پھر آپ ریاست مدینہ کہنے کے دعوے چھوڑ دیں. آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن ضرور ہٹ کیجیے گا. تھینک یو.